अस्सलामु अलैकुम। मैं हकीम फरहान तारिकी प्रोग्राम रूहानी इलाज हकीम फरहान तारिकी के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आइए प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। आज थोड़े से सवाल ज़्यादा हैं। हकीम साहब, रिस्क में बरकत का क्या तरीका है, इसके बारे में कोई वजीफ़ा बताएं। बात यह है कि कुरान पाक में अल्लाह पाक फरमाता है, वाक़रिदुल्लाह क़र्दन हसना वमा तुक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम, कि और जो नेक अमल तुम भेजते हो उसे बदले में बुजुर्ग तर पाओगे। मिसाल के तौर पर आपने एक खेल जोता और उस खेत में बीज डाला अनार का, तो दरख्त भी अनार का ही उगेगा और फल भी अनार का ही आएगा। आप भेज क्या रहे हो, सही क्या कर रहे हो, ठीक है ना। एक आदमी 30 दिन नौकरी करता है तो उसको महीने के आखिर में और दूसरे महीने के शुरू में, ऐसे समझे, तनख्वाह मिलती है। 30 दिन उसने खिदमत दी ना, तो तुमने किया क्या ऐसा जो तुम्हारे नसीब में लिखा है वो तो तुम्हें मिलेगा। मौलाए कायनात हज़रत अली करमल्लाह वजह का कौल है कि मौत की तरह रिस्क भी तुम्हारा पीछा करता है, लेकिन अब तुम चाहते हो बरकत, कि तुम उस थोड़े से ज़्यादा मुस्तफ़ीज़ हो। तो उसके लिए तुमने एक एक्स्ट्रा चीज़ मांगी है। तो तुमने एक्स्ट्रा क्या किया है? क्या तुमने कोई जिक्र किया इस ज़माने में? क्या तुमने कोई सदका या खैरात की? क्या तुमने भूखों को खाना खिलाया? क्या तुमने लिल्लाहियत के लिए, अल्लाह के नबी की रज़ा के लिए किसी मुश्किल में गिरफ्तार शख्स की मदद की, किसी के लिए आसानी पैदा की? अगर तो तुमने की है तो वो भी तुम्हारे काम में आसानियां करेगा। मैंने कहा कि वाक़रिदुल्लाह क़र्दन हसना वमा तुक़द्दिमू लिअन्फुसिकुम, कि और जो नेक अमल तुम भेजते हो उसे बदले में बुजुर्ग तर पाओगे। तुमने भेजा क्या है? तो मेरे भाई, पहले कुछ भेजो, यानी उसकी राह में खर्च करो। कम नहीं होता। तुम्हारी इस्तिताअत एक आदमी को खाना खिलाने की नहीं है। अब तो एक दाल माशी 160-180 रुपये की हो गई है, रोटी 20 की है, कहीं 25 की है, तो 2 रोटी और एक दाल 250 रुपये की आ गई, 250 की आ गई। कोई बात नहीं, तुम 2 पूरियाँ ले लो, सालन फ्री आता है, वो दे दो। नहीं है 2 पूरी, कोई बात नहीं, 1 पूरी ले लो। वही तुम किसी भूखे, किसी ज़ईफ़, किसी ऐसे शख्स को जो तुम्हें लग रहा है कि भाई बेचारा बिल्कुल ही ये नीडी है, अनवेल है, इसको आप उसकी खिदमत में पेश करें और अपने जहन को इस तरीके से रखना, उसके सुपरमेसी वाला ना हो कि मैं दे रहा हूँ, ये समझ के कि ये अल्लाह का मेहमान है और मैं उसकी राह में दे रहा हूँ। तो उस तरीके से देना कि अल्लाह का मेहमान है। समझ में आया ना? पेश करना बाकायदा अदब के साथ करो। इसी तरीके से अगर तुम्हें लगता है तुम किसी दफ्तर में नौकरी करते हो, कहीं ऐसी जगह हो कि जहाँ पर तुम्हारी पब्लिक डीलिंग है, तुम लोगों के साथ अच्छे तरीके से बात करो, उन्हें गाइड करो, उनके लिए आसानी, नरमी, सहूलत पैदा करो कि बेटा ऐसे कर लो, भाई ऐसे कर लें, अंकल ऐसे कर लें, ये इस तरीके से जल्दी से हो जाएगा, ये इसका प्रोसेस है। लेकिन किसी मादी रिटर्न यानी माली फ़वाइद या मादी फ़ायदे की नीयत से नहीं, अल्लाह के नबी के लिए कि मैंने आपकी मोहब्बत में की। फिर तुम देखो कि तुम्हारा 100 रुपया तुम्हें 1000 का फ़ायदा पहुंचाएगा। करके देखो। मैं बड़ी बात नहीं करता, दावा नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मुझे अपने रब पे पूरा भरोसा है। करो, 7 दिन करके देख लो, अगर फ़ायदा ना हो तो मुझे मेरे मतलब पे आके पकड़ लेना। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। हकीम साहब, मेरी हड्डियों में दर्द रहता है और नमाज मैं कुर्सी पे बैठ के पढ़ता हूँ, जबकि मेरी उम्र 34 साल है। बेटा, आप अपना जो है ना विटामिन D3 का टेस्ट कराएं और इसकी रिपोर्ट पे मुझे अरसाल कर दें, व्हाट्सएप कर दीजिएगा, मैं देख लूँगा। और अपना मैरिटल स्टेटस भी उसमें लिख दीजिएगा और कोई मेडिकल हिस्ट्री है तो वो बता दीजिएगा, सही ना। वैसे तब तक ये नहीं हो रहा तो एक छोटा सा नुस्खा मैं आपको बता देता हूँ कि देसी अंडे उबले हुए
ان کی زردیاں نہیں، صرف دیسی انڈے ابلے ہوئے کاؤ ملک گائے کے دودھ کے ساتھ یہ صبح نہار میں پیا کریں، تو انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو آپ کی کیفیت میں افاقہ ہوگا۔ بہرحال آپ اپنا وائٹامن D3 کا ٹیسٹ کروا کے مجھے رپورٹ دے دیں، پھر انشاءاللہ میں آگے کا آپ کو آپ کی خدمت میں عرض کر دوں گا۔ اگلا سوال، حکیم صاحب کاروبار میں نئے راستے اور کاروبار کو بڑھانے اور اس میں کامیابی کے لیے کوئی وظیفہ؟ یہ دوبارہ سوال آ گیا، وہی ابھی جو میں نے عرض کرا، لیکن وظیفہ آپ نے پوچھا، میں آپ کو بتا دوں۔ اللہم یا مفتح الابواب، صحیح؟ اچھا، آپ کے نام کے حساب سے 372 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، صحیح ہے؟ تو 372 مرتبہ اول آخر 3 بار درود شریف اس کو پڑھیں، انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو آپ کو نئی نئی اپرچونیٹیز خود بخود دکھیں گی رب کائنات کی طرف سے۔ اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں۔ حکیم صاحب میرے والد کی عمر 58 برس ہے، بالکل نارمل، سگریٹ وغیرہ بھی نہیں پیتے، نہ کوئی پان کھاتے، ایک دم ایکٹیو آدمی ہیں، کوئی اوبیسٹی نہیں، موٹاپا بھی نہیں ہے، لیکن اچانک ان کو ہانپنا ایک دم شروع ہوا، اور جب ان کو ہاسپٹل لے کے گئے، ان کی اینجیوگرافی کرائی تو ان کی 2 شریانیں مکمل بند آئی ہیں۔ دیکھو بیٹا، آج کل یہ مسئلہ تو چل رہا ہے، ہماری غذائیں ٹھیک نہیں ہیں، ہم جو گھی کھا رہے ہیں ہمیں نہیں پتہ، ہم جو بازار کی چیزیں کھا رہے ہیں ہمیں نہیں پتہ کہ وہ کیا ہے کیا نہیں ہے۔ ایک تو بازار کی چیزیں فوری طور پر ترک کر دینی چاہیے، اس کے ساتھ ساتھ اپنے والد بزرگوار کو خالی پیٹ پیدل چلائیں، ابلا ہوا تھوڑے دن کھلائیں، مجھے جو رپورٹ ہے ایکو کی اور ان کے جو ہارٹ کی وہ بھیج دیجیے، میں دیکھ کے بتا دوں گا۔ ہمارے پاس اس کے لیے شوگر فری بھی ہوتی ہیں، اس کے لیے ہمارے پاس شوگر فری سیرپس ہیں اور کچھ دیگر ادویات ہیں، وہ میں رپورٹ دیکھ کے پھر تجویز کر دوں گا، انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو آپ کے والد کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ ایک بات اور بھی ہے کہ اپنے والد سے کہیے گا کہ ہر نماز کے بعد 90 دفعہ ایسے اپنے قلب پہ ہاتھ رکھے، یا قویو یا قویو یا قویو، اس سے بھی بہت تقویت ملے گی انشاءاللہ۔ ایک اور سوال، حکیم صاحب میں جب صبح سو کے اٹھتا ہوں تو مجھ سے اٹھا نہیں جاتا، میرا جسم بہت ٹوٹ رہا ہوتا ہے، ایسا لگتا ہے مجھے بخار ہے، اور تھوڑا سا بھی میں پسینوں میں یا باہر کا ایسا کوئی کام کر لوں مجھے پسینہ ہے تو نیند آنا شروع ہو جاتی ہے، 11 ساڑھے 11 12 بجے میں بالکل ایکٹیو ہو جاتا ہوں اور میری آنکھ بھی کھل جاتی ہے، 9-10 بجے تک تو میری کیفیت بخار والی رہتی ہے۔ اچھا، میرا بلڈ پریشر بھی ڈاؤن رہتا ہے، جب بھی میں چیک کراتا ہوں تو 60/90 یا 70/100 آتا ہے۔ دیکھیں بیٹا، آپ کو جو ہے نا بنیادی طور پہ جسمانی کمزوری ہے، ٹھیک ہے؟ آپ کا جگر معدہ اپنے افعال درست طریقے سے انجام نہیں دے رہا، جس کی وجہ سے آپ کے ساتھ یہ کیفیت ہو رہی ہے۔ اگر آپ کا جگر صحیح طریقے سے کام کر رہا ہوتا ہے تو لازمی سی بات ہے کہ وہ جو بھی غذا کھا رہے ہیں وہ آپ کے جسم کو لگتی ہے، آپ کا شوگر لیول، بلڈ پریشر سب مینٹینڈ ہوتا اور آپ کا امیون سسٹم اسٹرانگ ہوتا۔ اچھا، امیون سسٹم بگڑتا ہے نا، اس کی سب سے پہلی جو ایک آئیڈینٹیفیکیشن ہے وہ یہی ہے کہ آپ جب صبح سو کے اٹھتے ہیں تو آپ فریش نہیں ہوتا، آپ کا جسم مکمل ٹوٹ رہا ہوتا ہے، آپ کو ایسا لگتا ہے جیسے آپ کو بخار ہو رہا ہے، حرارت ہو رہی ہے۔ اچھا، جب وہ سستی دور ہو جاتی ہے، 1 آدھ گھنٹہ آپ لیٹے رہتے ہیں، 2 گھنٹے، اس کے بعد جب آپ کی بالکل وہ جناب ٹائم پورا ہو جاتا ہے تو آپ بالکل ایکٹیو ہوتے ہیں، شام تک ایکٹیو گھوم رہے ہیں، بلکہ گھر والے کہتے ہیں بھائی صبح تو تمہیں بخار ہو رہا تھا، تم اسکول نہیں گئے، تم آفس نہیں گئے، وغیرہ وغیرہ، صحیح نا؟ ابھی تم بالکل ٹھیک گھوم رہے ہو۔ تو یہ کوئی پہلا کیس نہیں ہے، یہ ہوتا ہے، اس میں آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمارے پاس مقوی بدن کے نام سے ایک کمپلیٹ کورس ہے، 1 ماہ کی دوائی ہے، انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو بالکل آپ صحت مند ہو جائیں گے، ایکٹیو ہو جائیں گے۔ جب آپ سو کے اٹھیں گے تو بالکل فریش اٹھیں گے، جو آپ کی کیفیات میں جو کہ آپ نے لکھی بھی نہیں کہ یہاں اس پورے حصے میں درد، کمر میں درد، زیادہ دیر کھڑے ہو گئے تو پنڈلیوں میں درد، وہ بھی دور ہو جائے گا، زیادہ پسینہ آنا ہاتھ پیروں سے وہ بھی ختم ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ اپنے امور انجام دیں گے، بھلے پسینہ آئے گا، آپ کو نیند کا غلبہ نہیں ہوگا، بلکہ آپ ایکٹیو ہو کے اپنے دن بھر کے کام انجام دیں گے اور آپ کو تھکن کا احساس بھی نہیں ہوگا، انشاءاللہ اللہ نے چاہا۔ ہمارا پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے۔ اگر آپ کو کوئی طبی یا روحانی مسئلہ درپیش ہو تو آپ ہمارے اسکرین پہ دیے ہوئے واٹس ایپ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ مختصر سا سوال اور مختصر سی بات کریں، کوشش کریں کہ 30-35 سیکنڈ میں اپنی بات کمپلیٹ کر لیں، اور جن لوگوں کو ہمارے بتائے ہوئے وظائف سے فائدہ ہوا ہے
وہ میرے شیخ، میرے پیر و مرشد صوفی حکیم طارق احمد جہانگیری کے لیے خاص طور پہ دعا کریں۔ السلام علیکم۔